ألف لام
الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى إنما يريد الله ليذهب عنكم ويطهركم تطهيرا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وسلم عليك يا اللهم صل على سيدنا وسندنا ويننا ويعننا ولنا ولنا وغياسنا ومغيسنا ومهيننا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله سیدہ خدیجہ سلام اللہ علیہا سیدہ کائنات سلام اللہ علیہا
بنت سیدہ سلام علیہا دی بارگاہ قدس تے اندر پیش کرنے قبول فرما. مولا کائنات علی مرتضی شیر خدا خیبر شکن ابو تراب کرم اللہ والے کریم بارگاہ قدس تے اندر تحفہ تنقی اندر پیش کرنے قبول فرما. مولا امام حسن مجتبی علیہ السلام مولا امام حسین مصطفی علیہ السلام کی بارگاہ قدس تے اندر تحفہ تنقی اندر پیش کرنے قبول فرما. شہدائے کربلا بارہ امام 14 معصومین اور آپ کی ازواج مطہرات اہل بیت اطہار صحابہ کرام تابعین تبع تابعین اولیاء صفیت کے لیے بارگاہ اندر پیش کر رہے قبول فرما. سلسلہ علیہ چشتیہ صابریہ حمیدیہ زمانیہ کی بارگاہ قدس اندر پیش کر رہے مولا کریم دو فتن حدیت رد قبول فرما. اے مولا کریم حاضری دے جتنے مزید و کارم اس کائنات چکو زکر تیرے پر پہنچ گئے سب دی نور سارے سوال کر دیا مولا کریم فرشن فرما. اے مولا کریم حاضری دے جتنے دیکھتے ہیں حاجات مولا اے مولا کریم اس سے مبارک چشتیہ صاحب سے حفیظ و زمانی دے سلسلے دے اندر مولا کریم لنگر چشتیہ پیش ہے. اے مولا کریم اس لنگر نو ساڈے واسطے صحت بنا عطا بنا شفا بنا. اے مولا کریم اس لنگر دے اندر خیر و برکت عطا فرما. جتنے بھی احباب نے مولا کریم مالی طور تے جسمانی طور تے روحانی طور تے اپنی عقیلتا محبت پیش کیتیاں ہیں دربار عالیہ تے مولا کریم سب دیا کیرتا محبت کا بہتر اجر عطا فرما. جتنے بھی انتظامیہ ہے لنگر شریف کی انتظامیہ ہے ڈیکوریشن کی انتظامیہ ہے اور انجمن غلامہ نے چشتیہ صاحب علیہ حمیدیہ زمانے دے اندر ساڑھے چک دی 255 یہ بھی انتظامیہ ہے شور کوٹ دی میاں چنوں دی فیصل آباد تو منڈی بہاؤ دین تو مولا کریم جتنے بھی افراد ہیں نوجوان بزرگ سب دے مولا کریم کیرتا محبت کا بہتر اجر عطا فرما. یا مولا کریم سب دوستوں کے گھروں شاد و آباد فرما. اے مولا کریم صاحب بیماروں شفائے کلی عطا فرما صحت کاملہ و عاجلہ عطا فرما اہل دین دی خیر فرما اہل ایمان دی خیر فرما الہی وحی کے بنی فاطمہ کے برکول ایمان کی خاتمہ اگر دعوت امرت کو نیور قبول بنو دست و صحابانی علی رسول وصل اللہ تعالیٰ علیہ رسول خیر خلقی ہی و نور عرش اجمعین کی رحمت کی آلہ علی والے ہیں اسی علی والے ہیں.